مخزنِ ادب، برائے سالدوم، بی اے بی کام بی ایس سی. شاعر نذیر اکبر آبادی، نظم کلو نفسین ذائقت الموت. بند نمبر 7. کوئی موتی چاہتا تھا، کوئی موٹھ اور مٹر، کام آئی کچھ فقیری، نہ کچھ تخت اور چھتر. اللہ نے بتایا یہی ہوگی، یہی ہوگی. موٹھ دال. چلتی ہیں نت اجل کی سنا، گولی اور تفنگ، جو جی چھپا کے بھاگا تو اس کا ہوا یہ رنگ. نت ہمیشہ سنا برچی، موا مرا ہوا بدبخت، تھی جیسی جس کی قدر وہ بتلا کے مر گیا، جیتا رہا نہ کوئی، ہر ایک آ کے مر گیا. اس میں کوئی مشکل الفاظ نہیں ہیں. اس کے بعد حوالہ شاعر، مختصر تعارف شاعر، حوالہ نظم، اور اس کے بعد ہوگی تشریح. تشریح. نذیر کہتے ہیں کہ زندگی میں لوگ مختلف چیزوں کی آرزو کرتے ہیں، ہر شخص اپنی حیثیت کے مطابق زندگی گزارتا ہے، لیکن موت کا لٹیرا، یا موت کا فرشتہ آنا چاہیے، لٹیرا کون سا وقت فضول، جس وقت تلوار اور ڈھال لیے حملہ آور ہوتا ہے، تو آدمی کے کام نہ فقیری آتی ہے نہ بادشاہی ہونا. یا بادشاہی لکھے گا. کوئی زمین پر مرتا ہے تو کوئی تخت پر. بہرحال ہر شخص اپنی حیثیت منوا کر اس دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے. بند نمبر 8. عاشق ہو کر کسی نے کسی گل کی چاہ کی، اور جب اجل کی دونوں سے آ کر لگن لگی. اجل موت، عاشق نے اپنے عشق بڑھانے میں جان دی، معشوقی کام آئی کسی کی نہ عاشقی. اس میں بھی کوئی مشکل ورڈس نہیں ہیں. دلبر بھی اپنے حسن کو چمکا کے مر گیا، جیتا رہا نہ کوئی، ہر ایک آ کے مر گیا. اس میں بھی کوئی مشکل الفاظ نہیں ہیں. اور اس کے بعد حوالہ شاعر، مختصر تعارف شاعر، حوالہ نظم، پھر تشریح. تشریح. کوئی کسی کے عشق میں مٹا جاتا ہے، اور کسی کو یہ آرزو رہتی ہے کہ معشوق کی محبت اسے نصیب ہو جائے، لیکن جب موت ان لوگوں کو چنتی ہے تو ساری عاشقی دھری کی دھری رہ جاتی ہے. نہ کوئی عاشقی کسی معشوق کے کام آتا ہے، نہ کوئی عاشق کسی معشوق کے کام آتا ہے، نہ تو معشوق اپنے عاشق کو موت سے بچانے میں کامیاب ہوتا ہے. غرض یہ کہ سب کے محبوب و معشوق اپنے اپنے حسن کی بہار دکھا کر دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں. بند نمبر 9. نیکسٹ ویڈیو.